शाम में असद खानदान के 50 साल इक़्तिदार का सूरज गुरूब। बागी ग्रुप तहरीर अल शाम का दारुल हुकूमत दमिश्क पर कब्जा। बशार अल असद की 24 साल हुकूमत के खात्मे का ऐलान। बागियों का कहना है शामी सदर बशार अल असद मुल्क से फरार हो गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बशार अल असद तैयारे में सवार होकर नामालूम मकाम पर मुंतकिल हो गए। शामी फौज की अक्सरियत मुल्क छोड़कर इराक भाग गई। बागियों को दारुल हुकूमत दमिश्क में दाखिले पर मज़ाहमत का सामना नहीं करना पड़ा। बशार अल असद के फरार के बाद शहरियों का सदारती महल पर धावा। शहरियों की बड़ी तादाद बशार अल असद के सदारती महल में दाखिल। कपड़ों समेत कीमती अशिया उठा लीं। शहरियों ने सदारती महल की शेल्फ्स भी खाली कर दी। बागियों ने दमिश्क में जेलों के दरवाजे खोल दिए। खवातीन और बच्चों समेत हजारों कैदियों को रिहा कर दिया। दमिश्क छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा। शामी वज़ीर आज़म गाजी अल जलाली का ऐलान। कहते हैं दारुल हुकूमत में अपने घर में मौजूद हूँ, यकीनी बनाऊंगा सरकारी इदारे काम करते रहें। शहरी अवामी इमलाक की हिफाजत करें। सबसे दरख्वास्त करता हूँ मुल्क के बारे में सोचें। अपोजिशन की तरफ अपना हाथ बढ़ाता हूँ। अपोजिशन ने भी कहा वो किसी को नुकसान नहीं पहुँचाएंगे। बागी रहनुमाओं की शामी वज़ीर आज़म से मुलाकात। गाजी अल जलाली ने बागियों को ताउन की यकीन दहानी करवा दी। सेनेटर फाफ फैसल वावडा की कराची में एमकेएम क़यादत से मुलाकात। फैसल वावडा ने मुत्तहदा रहनुमाओं को मुस्तकबिल के हवाले से सियासी और मुआशी सूरत हाल से आगाह किया। मौलाना फजलुर रहमान से होने वाली मुलाकात बारे भी एतमाद में लिया। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में मुस्तफ़ा कमाल ने कहा मुल्क में हर कोई दूसरे को चोर और ख़ुद को ठीक कह रहा है। हमारी तमाम सपोर्ट फैसल वावडा के साथ है। फैसल वावडा वन मैन आर्मी है, हर तरफ छाए हुए हैं। फैसल वावडा ने कहा तमाम जमातों के पास जाने का मकसद नेशनल कॉज है। 14 तारीख को सिविल नाफरमानी के गुब्बारे से हवा निकल जाएगी। हम प्यार से और हाथ मरोड़ कर काम करवाना जानते हैं। बानी पीटीआई की जिंदगी को उनके हवारियों से खतरा है। वज़ीर आला केपी की मौला जट की सियासत ज़्यादा देर नहीं चलेगी। कौमी असम्बली का इजलास मंगल 10 दिसंबर को तलब। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की एडवाइस पर इजलास शाम 5 बजे तलब किया। इजलास में मामूल का एजेंडा ज़ेर बहस आएगा। दीनी मदारिस से मुताल्लिक कानून साजी का मामला भी ज़ेर गौर आने का इम्कान। पेशावर में JUI कॉन्फ्रेंस की तैयारियां मुकम्मल। इसराइली मुर्दाबाद कॉन्फ्रेंस के लिए स्टेज तैयार। डेरा इस्माइल खान और दीगर इलाकों से JUI के काफिले जलसागाह की तरफ रवाना। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान और दीगर कायदीन कारकुनान से खिताब करेंगे। गुज़श्ता रोज़ मौलाना फजलुर रहमान ने इसराइल मुर्दाबाद कॉन्फ्रेंस हुकूमत मुर्दाबाद में बदलने की धमकी दी थी। कहा कि मदरसों को इंतहा पसंदी की तरफ धकेला जा रहा है। हम कहते हैं मदारिस के बैंक अकाउंट खोलो, ये बंद कर देते हैं। अगस्त 2019 का इत्तेहाद तंजीमात मदारिस और हुकूमत का मुआहिदा सामने आ गया। इत्तेहाद तंजीमात ने मदारिस को वजारत तालीम के साथ मुंसलिक करने का मुआहिदे पर दस्तखत किए। मुआहिदा PTI के दौरे हुकूमत में वफाकी वजीर शफकत महमूद ने किया। मुआहिदे में तमाम दीनी मदारिस को वजारत तालीम के साथ रजिस्ट्रेशन करवाने का पाबंद किया गया। रजिस्ट्रेशन न करवाने वाले मदारिस को बंद करने का मुश्तरका फैसला किया। सरबराह पाकिस्तान उलमा काउंसिल अल्लामा ताहिर अशरफी कहते हैं मदारिस का ताल्लुक तालीम से है, इन्हें वजारत तालीम से ही मुंसलिक होना चाहिए। अब तक 18,000 मदारिस की रजिस्ट्रेशन हो चुकी। अब आप कहते हैं निज़ाम को बदले। अवामी ज्वाइंट एक्शन कमेटी और आज़ाद कश्मीर हुकूमत में मुआहिदा तय पा गया। आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने सदारती ऑर्डिनेंस वापस ले लिया। अवामी ज्वाइंट एक्शन कमेटी के 11 मुतालबात मान लिए। अवामी ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने लॉन्ग मार्च की कॉल वापस ले ली। और सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में फूलों की बहार। PHA के ज़ेर एहतमाम जिलानी पार्क में 10 रोज़ा सालाना गुले दाऊदी नुमाइश जारी। छुट्टी के रोज़ शहरियों की फैमिली के हमरा बड़ी तादाद रंग बिरंगे फूलों से सजी नुमाइश देखने पहुंच गई।
وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین پی سی بی کی ملاقات۔ محسن نقوی نے چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ پر پیش رفت کے حوالے سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم نے چیمپئنز ٹرافی سے متعلق چیئرمین پی سی بی کے اصولی موقف کو سراہا۔ ایونٹ کے حوالے سے اقدامات پر محسن نقوی پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ شہباز شریف نے کہا، چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ سے متعلق آپ کا موقف ہر پاکستانی کے دل کی آواز ہے۔ آئی سی سی میں آپ نے پاکستان کے 24 کروڑ عوام کی ترجمانی کی۔ پاکستان کی عزت سب سے پہلے ہے اور اس کے بعد کچھ اور ہے۔ چیئرمین پی سی بی نے کہا، چیمپئنز ٹرافی کے انعقاد کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ ہم پاکستان اور کرکٹ کی جیت چاہتے ہیں۔ چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے اچھی خبر سامنے آئے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی آج پارٹی قائد نواز شریف سے ملاقات کا امکان۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نواز شریف کو دورہ سعودی عرب کی رپورٹ پیش کریں گے۔ شہباز شریف مولانا فضل الرحمان کے مدارس بل پر بھی اعتماد میں لیں گے۔ وزیر اطلاعات نے بانی پی ٹی آئی کی سول نافرمانی کی کال کو مضحکہ خیز قرار دیا۔ لاہور میں کرسمس تقریب سے خطاب میں عطا تارڑ نے کہا، تمہاری نافرمانی کی ایسی کی تیسی، جو مرضی کر لو تمہاری دال نہیں گلنی۔ سول نافرمانی اور تشدد کی سیاست کو عوام رد کر چکے۔ اس ملک میں تشدد اور انتشار نہیں ہو سکتا۔ جہاں ہوگا وہاں سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہوں گے۔ ان کا آخری کاٹ پروڈکٹ کا بائیکاٹ ہے۔ سول نافرمانی والے جھوٹا نعرہ لگا کر دم دبا کر بھاگ گئے۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کے صوبے میں امن و امان پر کوئی توجہ نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب 8 روزہ سرکاری دورے پر چین روانہ۔ مریم نواز چین کا دورہ کرنے والی پہلی پاکستانی خاتون وزیر اعلیٰ ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے وفد میں مریم اورنگزیب، اسما بخاری اور دیگر شامل۔ مریم نواز بیجنگ، شنگھائی، شینزین اور گوانگ زو کے دورے کریں گی۔ ملاقاتوں میں پنجاب اور چین میں سرکاری اور نجی سطح پر تجارتی روابط بڑھانے پر بات ہوگی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے اطالوی وزیر دفاع کے مشیر کی ملاقات۔ پاکستان اور اٹلی کے درمیان تعلقات کو مزید مستحکم بنانے پر اتفاق۔ سندھ میں ٹیکسٹائل، چمڑے اور زراعت کے شعبوں میں تعاون پر بات چیت کی گئی۔ ملاقات میں اطالوی ٹیکنالوجی سے سندھ پولیس اور ایمرجنسی سروسز کی بہتری پر غور۔ وزیر اعلیٰ نے سندھ میں قابل تجدید توانائی اور انفراسٹرکچر میں سرمایہ کاری کی پیشکش کی۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے کہا، پاکستان میں سستی اور اچھی لیبر موجود ہے، اطالوی صنعت کار اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی زیر صدارت اجلاس۔ ڈی آئی خان میں ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ کے پی نے کہا، تمام اضلاع میں یکساں بنیادوں پر ترقیاتی منصوبے شروع کیے جائیں گے۔ ضم اضلاع اور دیگر پسماندہ اضلاع کو ترقیاتی منصوبوں میں ترجیح دی جائے گی۔ ادھر وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر ہیلی کاپٹر ادویات اور علاج معالجے کی ضروری اشیاء لے کر پارا چینار پہنچ گیا۔ ادویات متعلقہ حکام کے حوالے۔ ہیلی کاپٹر سے 7 مریضوں کو پارا چینار سے پشاور منتقل کیا گیا۔ مولانا فضل الرحمان کی اسرائیل مرد آباد کانفرنس حکومت مرد آباد میں بدلنے کی دھمکی۔ سربراہ جے یو آئی کہتے ہیں، ہم ریاست سے تصادم نہیں چاہتے۔ ہم نے نہیں، آپ نے ہمارے خلاف اعلان جنگ کیا، ہمارے مدرسوں کو انتہا پسندی کی طرف دھکیلا۔ ہم کہتے ہیں مدارس کے بینک اکاؤنٹ کھولو، یہ بند کرتے ہیں۔ دوسری طرف پشاور میں جے یو آئی کانفرنس کی تیاریاں مکمل۔ اسرائیل مرد آباد کانفرنس کے لیے اسٹیج تیار۔ ڈیرہ اسماعیل خان اور دیگر علاقوں سے جے یو آئی کے قافلے جلسہ گاہ کی طرف روانہ۔ سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان اور دیگر قائدین کارکنان سے خطاب کریں گے۔ اگست 2019 کا اتحاد تنظیمات مدارس اور حکومت کا معاہدہ سامنے آ گیا۔ اتحاد تنظیمات کے مدارس کو وزارت تعلیم کے ساتھ منسلک کرنے کے معاہدے پر دستخط موجود۔ معاہدہ پی ٹی آئی دور حکومت کے سابق وزیر تعلیم شفقت محمود نے کیا۔ معاہدے میں تمام دینی مدارس کو وزارت تعلیم کے ساتھ رجسٹریشن کروانے کا پابند کیا گیا۔ وزارت تعلیم مدارس کے اعداد و شمار اکٹھے کرنے کی واحد مجاز اتھارٹی تسلیم کی گئی۔ رجسٹریشن نہ کروانے والے مدارس کو بند کرنے کا مشترکہ فیصلہ کیا گیا۔ مدارس کو بینکس میں اکاؤنٹ کھولنے کا پابند کیا گیا۔ غیر ملکی طلباء کو تعلیم حاصل کرنے کی اجازت دی گئی۔ تعلیمی اصلاحات کے لیے یکساں نظام کے اہداف طے کیے گئے۔